آداب ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں نیوز لائن 24۔ جامعہ سراج العلوم مدھوکنڈا میں پانی کی کمی ہونے کی وجہ کر بچوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا، لیکن آج بچوں کے چہروں میں اس وقت مسکراہٹ دیکھی گئی جب پانی لانے کے لیے بورنگ کی گئی، اور اس موقع پر کافی لوگ موجود تھے۔ آئیے تفصیل رپورٹ کے لیے آپ کو جامعہ سراج العلوم مدھوکنڈا میں لے کے چلتا ہوں۔ وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين، اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، اللهم انصر الإسلام، اللهم انصر الإسلام، اللهم انصر المسلمين، اللهم ارحمنا، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، اللهم آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، اللهم اجعلنا لك ذكارا، اللهم اجعلنا لك ذكارا، اللهم اجعلنا لك شكرا، اللهم اجعلنا لك شكرا، اللهم اجعلنا لك رهابا، اللهم اجعلنا لك مطوعا، اللهم اجعلنا مطيعا، إليك مخبتا وإليك أواها منيبا، إليك ربنا.